السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ یاسر شامی اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان۔ آج ہم یوتھ کا آئی کیو لیول چیک کرتے ہیں۔ اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک بندہ لبرٹی سے ڈیفینس جاتا ہے، اس کو ایک گھنٹہ لگتا ہے، لیکن وہی بندہ جب ڈیفینس سے لبرٹی واپس آتا ہے تو اس کو 60 منٹس کیوں لگتے ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ پتا نہیں، پاپا کو پتا ہوگا، پاپا کے ساتھ آتے ہیں۔ پتا نہیں، رکشے والے کو زیادہ بہتر پتا، ہم تو بیٹھے ہوتے ہیں۔ بس یہی پریشانی والی بات ہے، شاید ٹائر وائر کا کوئی چکر ہو یا پیٹرول کا چکر ہو، پتا کرتے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں کوئی پیٹرول وغیرہ جالی تو نہیں ہوتا جس سے ٹائم زیادہ لگتا ہے، یا اس طرح کوئی۔ یار 60 منٹ لگتا ہے اور ادھر سے ادھر سے ایک گھنٹہ لگتا ہے۔ والا تم نے ٹینشن میں ڈال دیا ہم کو، ادھر سے 60 لگتا ہے، ادھر سے ایک گھنٹہ لگتا ہے۔ ایکچولی میرا میتھس بھی کمزور ہے، لیکن ہو سکتا ہے آتے وقت ٹریفک جیمز ہوتی ہے، اس وجہ سے نہیں آیا جا سکتا ہو۔ اب بندہ کیلکولیٹ کرے تو ہی بتا سکتا ہے، ایک دم تو نہیں نہ بتا سکتا، ٹریفک بلاک ہوتی ہوگی یا پھر روڈس بھی تو نہیں بن رہی ہیں، شاید اس وجہ سے ہوتا ہوگا۔ ایک ہی جگہ ہے آمدا تے 60 منٹ آؤ یار، ایک بھائی جان اسے جاتی دفعہ ایک گھنٹہ لگ رہا ہے، آتی دفعہ اس کو 60 منٹ کیوں لگ رہے ہیں؟ وہی تو میں پرنے پیا وا ماما، اور میں کی پوچھنا پیا۔ ہاں یار، تو میں سوچے ہی نہیں گا، حالانکہ میرے اتنے سسرال والے بھی اتنے ہی رہتے ہیں، تو میں تو 5 سال تو آ جا رہا، میرے نال تو کبھی نہیں اس طرح ہویا۔ بھائی میرے، میں تو اتنے عرصے سے 12-13 سال ہو گئے ہیں مجھے گاڑی چلاتے ہوئے، ڈیفینس جاتا بھی ہوں، واپس بھی آتا ہوں، لیکن میری نظر میں یہ سارا جو ہے نا، یہ حکومت کا یا حکومت کے لگ رہا ہے کہ ایسا کوئی ہو سکتا ہے، کیونکہ رش بن گیا ہے، روڈ پوٹے ہوئے ہیں، سارا ٹوٹا پوٹا ہے، ہر جگہ پہ لہدا ہے، ہر سگنل پہ 5-5 بار سگنل بند ہوتے ہیں۔ پتا نہیں، مجھے تو بھائی نہیں آتا ہے، پتا نہیں، میں نے کبھی ویسے نوٹس نہیں کیا۔ ویسے آپ کا بات تو بالکل ٹھیک ہے بھائی، آپ کو اپنی پڑی ہوئی ہے، یہاں پہ آئی فون 7 مارکیٹ میں نہیں آ رہا،